غلام ہوں، اس لیے کہ جس زمین پر رہتا ہوں، جس فرش پر رہتا ہوں، جس تراب پر میں رہتا ہوں، اس کا مالک علی ہے، وہ تراب علی ہے۔ تمام وہ نمک دامن تراب میں ہے کہ ابو تراب علی اس میں کچھ کلام نہیں۔ تمام وہ نمک دامن تراب میں ہے، ابو تراب علی اس میں کچھ کلام نہیں۔ ارے علی کے ملک میں رہ کر علی علی نہ کروں، ارے علی کے فرش پہ رہ کر علی علی نہ کروں۔ نمک حلال ہو یارو، نمک حرام نہیں۔ نعرہ حیدری۔ خلیفہ بلا فصل کے ماننے والوں میں اتنا فاصلہ ٹھیک نہیں ہے، تھوڑا تھوڑا آپس میں مل جائیے تو آپ کو سننے میں بھی مزہ آئے گا، اور مجھے پڑھنے پر محمد و آل محمد صلوات۔ دونوں کلام تعمیر حکم میں چند مومنین کی فرمائش میں پیش کر رہا ہوں۔ علی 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 حیدر حیدر حیدر، علی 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 حیدر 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 مولا، علی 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 حیدر حیدر حیدر، علی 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 حیدر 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 مولا۔ تو حجاب کبریائی ہستی ناز کردگار، کاشف قرآن مظہر پروردگار، لا فتا الا علی لا سیف الا ذوالفقار۔ حیدر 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 یا حیدر، حیدر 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 یا حیدر، علی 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 حیدر حیدر، علی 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 حیدر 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 سے پھر گیا، پھر بھلے راہ خدا پر، پھر بھلے کوئی بھی ہو راہ خدا سے پھر گیا۔ حیدر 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 یا حیدر، حیدر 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 یا حیدر، علی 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 حیدر حیدر، علی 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 چربت۔ چھوٹی بی بی سیدہ مظلومہ معصومہ سکینہ کی، جن والدین کی بیٹیاں ہیں انہیں یہ احساس ہوگا، چاہے انہوں نے بیٹی کی خواہش کی ہو یا نہ کی ہو، خدا سے ان کے اگر بیٹی ہو تو انہیں یہ احساس ہوگا کہ کم سے بیٹی جب باپ تھوڑی سی دیر سے گھر آتا ہے، باپ کے دروازے پر آتی ہے کہ بابا آپ کیوں لیٹ ہو گئے۔ جن کے گھر اولاد ہے انہیں احساس ہوگا۔ امام حسین کی وہ بیٹی جو کربلا طرح شام غریبہ کے میدان میں لقد الصحرا میں پیدل چل رہی تھی، اس کو تو مولا نے مانگا ہی اس لیے تھا کہ پروردگار کوئی ایسی بیٹی دے مجھے جو میرے دل کا سکون ہو، جس کو میرے سینے پر نیند آیا کرے۔ شام غریبہ کے دن میں لقد الصحرا کانوں سے خون بہ رہا ہے، بابا کا جنازہ تلاش کر رہی ہے، کہیں مل جائے تو اپنا سینہ رکھ کے سو جاؤں، کہیں نہیں ملا۔ ڈھونڈتی رہی ڈھونڈتی رہی، تنے بے سر سے صدا آئی، الیہ الیہ یا بنیہ یا سکینہ، تیرا بابا یہاں موجود ہے۔ بس اس منظر کے چند بار آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں، یہ آنسو سیدہ زہرا اپنے رومال میں محفوظ کریں گے آپ کے۔ الیہ الیہ
میری جان سکینہ الیا الیا اے میری جان سکینہ ارے میں تیری آنکھوں میں آنسو نہ دیکھ پا